अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द नेचुरल हेल्थ विद डॉक्टर समद। मैं हूँ खालिदा और मेरे साथ अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप यू आर वेल एंड हैप्पी। सॉरी 2 मिनट लेट हो गए आई थिंक, और ये इस इंसान की वजह से कसम से। आज देखो, ये देखो, आज मेरे से ये जो है ना, ये देखो आज मेरे से घर साफ करवाया। ये देखिए मैंने चाय बनाया। हाँ, बहुत शुक्रिया आपका। खुदा की कसम पोछा लगवाया तो और पूरा वैक्यूम करवाया घर आज मेरे से। तो ये हालत है मेरा। मैंने आपको बताया कभी बैठ के रोएंगे कुछ ना कुछ, देखते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है आंसर क्वेश्चन, मेडिटेशन और लॉ ऑफ इन्फोर्समेंट यानी अट्रैक्शन, लॉ ऑफ अट्रैक्शन और हीलिंग, एनर्जी हीलिंग, ह्यूमन मैग्नेटिक स्ट्रेंथिंग यानी HMF की जो हमारी पावर है उसको इंक्रीज करेंगे। लॉ ऑफ अट्रैक्शन है और हीलिंग भी होगी, मेडिटेशन भी होगी। आज तो बहुत सारा काम होने वाला है। ठीक है, वेरी गुड, वेरी नाइस। बहुत ज़बरदस्त किस्म के टॉपिक है दोस्तों। तो आज हम इस पे वर्क करेंगे, काम करेंगे इंशाल्लाह। और आज हीलिंग भी करेंगे, मेडिटेशन भी करेंगे। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है, कोई भी ऐसा किस्म के, तो प्लीज़ आप बैठ जाएं और आज पूरा प्रोग्राम वॉच करना लाजमी है, क्योंकि जब आप जानेंगे तो बेनिफिट्स उठाएंगे। याद रखिए, बहुत से लोग हैं जो आखिर में आ जाते हैं, जैसे उन्होंने मेडिटेशन लिए और बस भाग जाते हैं, जैसे उन्होंने हीलिंग ले लिया तो बस छोड़ दिए। ये तरीका आई थिंक इट्स नॉट गुड, क्योंकि आप जब जानेंगे, समझेंगे, तो इस पावर को अच्छी तरीके से अप्लाई करेंगे। और जब आप मेरे साथ होते हैं तो हमारे हीलिंग वैसे ऑटोमेटिकली होता है। बहुत से स्टूडेंट ऐसे ही, जैसे हम लाइव आते हैं तो उनको ये हीलिंग महसूस होते हैं, ये पावर महसूस होते हैं, उनको खुशी महसूस होते हैं, हैप्पीनेस महसूस होते हैं। ये एक कैफियत है जो कि आपका अल्फ़ा वेव्स इंक्रीज़ होती हैं और आपके अंदर एक खुशगवार अच्छी केमिकल्स बनते हैं जब आप मुझे सुनते हैं। तो जब हम जाते हैं उस पे, फिर हम मेडिटेशन एंड हीलिंग पे जाते हैं, आपको असर बहुत होता है। और ये सब लोगों ने आजमाया भी है ये सारा कुछ। खालिदा, कौन कौन हमारे साथ है? 50 लोगों का नाम ले। मुझे 1 मिनट दे दे बस, मैं प्रोग्राम का ऊपर जो टॉपिक है वो लिख लूँ, फिर मैं बताती हूँ। ओके, वो जो हमने लिखा था उसको कॉपी पेस्ट करो। वो असल में इमेज में है, कॉपी पेस्ट नहीं हो सकता। नहीं, इमेज में नहीं है वो, बिल्कुल इमेज में नहीं है। अच्छा, यस, इमेज में नहीं है वो। सो दोस्तों, ये याद रखें कि द लॉ ऑफ अट्रैक्शन में अगर आप किसी चीज़ को अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए थोड़े से एफर्ट करनी पड़ती है। आपको थोड़ा सा उनको जानना पड़ता है, थोड़ा समझना पड़ता है। या तो फिर डायरेक्टली जाएं, किसी बाबे से तावीज़ ले लें, तो वो फिर आप जाने या ना जाने उसने कैसे तावीज़ दिया है, कहाँ से दिया है, कैसा था, बस आप उसे के इंतज़ार में रहेंगे, हुआ नहीं हुआ, तो बस फिर यही होते हैं। मगर अगर जानना चाहता है स्पिरिचुअलिटी को और कायनात में इनविजिबल पावर को, ये जो कायनात में जो एक इनविजिबल पावर चल रहा है, यानी जो नज़र नहीं आते, इवन हमारे अपने जो पावर है हमें नज़र नहीं आते हैं। हमारे अपने ऑरा, हमारे अपने एनर्जी सेंटर्स, हमारे अपने चाक्रास, हमारे अपने लताइफ, हमारे अपने जो स्पिरिचुअल दुनिया है वो नज़र नहीं आते हैं। हमारे अपने जो स्पिरिचुअल बॉडी है यानी वजूद है वो नज़र नहीं आता है। हमारे हमज़ात है, बहुत सी ताकतें आपके अंदर है जो इनविजिबल है। अब ये मैं आपको बताता हूँ कि साइंस के हवाले से बहुत से लोग हैं जो कि यानी मेरे से कांटेक्ट करते हैं कि सर समझ में नहीं आता है, मगर हाँ हमें रिज़ल्ट मिलता है जब हम बैठते हैं, आप हीलिंग करते हैं। हम समदा और HMF स्टूडेंट नहीं है, मगर हमें रिज़ल्ट मिलता है। तो हैरानगी होती है कि इन लोगों का इतनी मोहब्बत का और इतने खुलूसी दिल का कि जाना भी नहीं, और हमें जो है ना वो उन्होंने बता दिया कि हमें रिज़ल्ट मिलता है। तो उस सूरत में
मैं इस तरह लोगों के लिए समझना चाहता हूँ. अच्छा, तलहा तारिक ने सबसे पहले वॉच करना स्टार्ट किया था, फिर जो है ना उसके बाद सोबिया ने भी स्टार्ट किया था, फिर उसके बाद जो है ना मुख्तार अली साहब ने स्टार्ट किया था. माशाल्लाह. मैं अब तुम नहीं बता रहे, मैं खुद ही बताऊंगा. छोड़ो. अस्मा असद ने फिर स्टार्ट किया था. फिर जो है ना किसने किया था, मेरा यहाँ से उबैद रहमान ने किया था, और बिनिश ने किया. फिर जो है ना आज उन्होंने मेरे ख्याल में वो भी नहीं लिया, अटेंडमेंट नहीं लिया. आयशा ने किया, और फिर जो है ना और वालेकुम सलाम, सबको सलाम, सबको सलाम. और फिर इस तरह के आगे बढ़ते बढ़ते यानी यहाँ तक तो मैंने बता दिए. अच्छा. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातुहू उर्दू में लिखा हुआ है. हमजा अली ने फिर वॉचिंग स्टार्ट किए. क्या बात है. फिर समाना जुल्फकार हैं, हाशिम हफीज हैं, आसिया अली हैं, आयशा नासिर हैं, साद मकसूद हैं, सदरू नकाश हैं, और हमजा अली हैं, तलहा तारिक, मोहम्मद अकमल हैं, नासिर साहब हैं, अरशद मुसाफिर है, अश्ते अशना है, हाफिज मोहम्मद हैं, मुहैयुद्दीन हैं, माशाल्लाह. अल्लाह ताला आप लोगों को ढेर सारी कासिम अली हैं, माशाल्लाह. जैस्मीन हैं, मकबूल हुसैन, अंसा उमर, और मेरे कमेंट्स गायब हो रुबाब गए. भट्ट हैं, मेरे कमेंट गायब हो बाबर गए. शाह हैं, मरियम खान हैं, शहनाज अली, और सैयद अली रजा शाह. कल एक स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया हुआ था, अपने जो उनका पोता है उसका, वो हमारे, उन्होंने बताया था मैं सर का स्टूडेंट हूँ, कोई 10-12 साल पुराना, और उन्होंने अपने पोते का नाम जो है वो आपके नाम पे रखा है, अब्दुल समद. तो उन्होंने सेंड की हुई थी उसकी पिक्चर भी. सलाम सलाम छोटू को. वेलकम टू द हेल्दी हैप्पी एंड सक्सेसफुल लाइफ. अल्लाह ताला आपको बड़ा अच्छा और नेक और एक और जीनियस, सेहतमंद, खुशगवार, बेहतरीन इंसान बनाए अल्लाह ताला आपको. आमीन आमीन. अब्दुल सादिया समद सुहेल हैं. ज़रूर मुझे पिक्चर सेंड करे. बहुत शुक्रिया आप लोगों की मोहब्बत का, आप लोगों के बड़ी मोहब्बत का बहुत शुक्रिया. और अच्छा, अब्दुल समद का जो मतलब है बेनियाज का बंदा, बेनियाज का बंदा, ये बहुत अच्छा नाम है, बहुत अच्छा नाम है. यानी बेनियाज का मतलब है हर चीज़ उनके पास है, दुनिया का हर चीज़ यानी उन पे, यानी अल्लाह के पास है. अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह बेनियाज है, यानी बेनियाज का बंदा, यानी अल्लाह का बंदा. यस, अल्लाह का बंदा. तो अब्दुल तो बहुत सारे होते हैं. अब्दुल कदीर, लाइक अब्दुल सलाम, अब्दुल समद, अब्दुल रशीद, अब्दुल के साथ बहुत सारे नाम हैं. यस, अब्दुल रहमान, अब्दुल, बहुत सारे यानी इसके साथ, मगर उनके हर के डिफरेंट मीनिंग्स है. अल्लाह के सिफात के, अल्लाह के नाम उसके डिफरेंट वो है. अब्दुल का मतलब है बंदा, और समद का मतलब अल्लाह का सिफत है, तो उनका मतलब है बेनियाज. सो ये नामों का बहुत असर होता है. अगर आपका नाम, अपना नाम चेंज भी कर सकते हैं. अगर आपको नाम जो है ना अपने आप में कुछ खूबियाँ देखते हैं जो अल्लाह ने आप में डाले हैं, तो जो भी नाम आपको पसंद होगा उसी तरह नाम आप रख के आप चेंज कर सकते हैं अपना नाम को. मैं तो बहुत खुश हूँ कि मेरे वालिदैन ने मेरा नाम अब्दुल समद रखा है. मुझे बहुत खुशी है इससे कि मुझे अल्लाह ने ये लाइक गिफ्ट दिया है ये चीज़. और आप लोग यकीन करें, जो नाम होता है ना उसकी सफात भी फिर उस बंदे में आ जाती हैं. अल्लाह का, अल्लाह तो हमें शारक से करीब है. और बिल्कुल साइकोलॉजिकली उस इंसान में भी जो नाम होता है ना, उस नाम के जो असरात होते हैं वो इस इंसान में आ जाते हैं, यानी वो सिफात आ जाती हैं उसके अंदर. जिस तरह हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन, यस, वो खुसूसियात आ जाती हैं उसके अंदर. अब खालिदा ने आगाज किया लॉ ऑफ अट्रैक्शन का. तो जो अट्रैक्शन है ये
آپ کے کہیں پہ بھی ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ آپ میں کوئی بھی اگر اٹریکٹیو چیز ہے اس پہ زیادہ فوکس رہے, زیادہ اس کو اپریشیٹ کرے, زیادہ شکر کرے, شکر گزاری کرے اللہ کا جو آپ کو, آپ کے اگر کچھ خوبیاں ہیں اس پہ فوکس رہے, آپ کے ارد گرد لوگوں کی خوبیاں ہیں اس پہ فوکس رہے, اپریشیٹ کرے لوگوں کو, اپنے بچوں کو, اپنے ارد گرد لوگوں کو, اپنا آئندہ نسل کو اپریشیٹ کرے. اب چائے بھی بڑا عجیب بنا کر بتا دیا. رہے ہیں کہ آج تو بہن چائے پہلے سے حاضر ہے. یہ میں نے سوچا چائے کہ بھی بڑا اب عجیب اتنی غریب بنا کر دیا تھا. برل میرے بارے میں اتنی اتنا باتیں کرتے تھکایا, ہیں تو چلو اتنا تھکایا, اور چائے بھی, چائے بنا کے دیتی ہوں. اور چائے بھی خود میرے خیال میں نہیں پی رہے, اگر نہیں پی رہے تو اس طرف کرے تاکہ ہم اس کو اسے استفادہ کریں, فائدہ اٹھائیں. سو دوستو آئیے چلتے ہیں. یہ سردی میں چائے کا بھی بڑا مزہ آتا ہے, کام کرنے کا بھی بڑا مزہ آتا ہے. اور آج میں کام کیا بہت, آج سنڈے تھا تو آج ہم نے مل کے کام کیا, گھر کا کام بہت کیا ماشاءاللہ, اور بہت صفائیاں کی ہے, بڑی کلاسز بھی دی. آپ دیکھ رہے پیچھے آپ کو صاف ستھرا نظر آ رہا ہے. آج میں نے اور کلاسز بھی دیے. یہ تو ڈاکٹر صاحب پہلے بھی صاف ستھرے تھے. اچھا یہ دیکھیں یہ حالت ہے. اللہ بچائے, سارے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حافظ ناصر ہو. بس کیا کرے شادی شدہ لوگوں, میرا مطلب ہے اچھے لوگوں. چلو چلتے ہیں آگے. اگلے ڈاکٹر صاحب کویسچن آیا ہے, میں ریٹائرڈ ٹیچر ہوں, عمر 60 سال ہے, لیکن میں اپنی زندگی میں اب وہ کرنا چاہتی ہوں جو نہ کر سکی, کیا میں کامیاب ہو سکوں گی؟ دیکھیں زندگی میں ایسا کوئی چیز نہیں ہے جو سائنس کے حوالے سے آپ کو بتاؤں, سائیکولوجی کے حوالے سے, جو چیز آپ اٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں لائف میں وہ اٹریکٹ کر سکتے ہیں آپ کو. یعنی اگر آپ سائیکولوجی کے حوالے سے اور دوسرے حوالوں سے, سائیکولوجی اپنے جگہ پہ وہ مائنڈ, کانشیس, سب کانشیس, ان کانشیس, پری کانشیس وغیرہ, اور بیماری, نفسیاتی بیماریوں سے بات ہوتی ہے. مگر بیچ میں کچھ ایسے جس طرح پیراسائیکولوجی اگر آپ پڑھتے ہیں تو حیران کن چیزیں ہمیں نظر آتے ہیں کہ انسان بہت کچھ کر سکتے ہیں. دین کے حوالے سے آپ اشرف المخلوقات ہیں تو کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ ہر چیز ممکن ہے اس کائنات میں, آپ جو چاہتے ہیں. اور اگر ڈاکٹر صاحب اگر بہت کامیاب لوگوں کو دیکھیں تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے سٹارٹ 60 ایئر کا کیا, لائک میک ڈونلڈ کے جو اونر ہیں, انہوں نے 60 سال کی عمر میں یہ بزنس سٹارٹ کیا, میک ڈونلڈ کا ہے. ہاں, تو وہ اب دنیا کے امیر ترین لوگوں میں ان کا بالکل, نام اب دنیا کے کامیاب ترین لوگ دیکھیں, بل گیٹس دیکھیں, اور اگر آپ جو ہے نا دوسرے سائنٹسٹ لے لیں تو آپ ہر شخص جو ہے انہوں نے اپنے بہت لوئسٹ لائف سے یعنی اوپر گئے. اب آپ جس طرح کہ کل میں پڑھ رہا تھا علی بابا کی جو آنر ہے, کمال کے اس کے وہ کتنی بار انٹرویوز دے کے فیل ہو گیا, 11 بار ریجیکٹ ہوا. بالکل. اور پھر جو ہے نا انہوں نے کتنی خواریاں دیکھی, کتنے مسائل دیکھے زندگی میں. اس طرح کے اگر آپ دیکھیں ہمارے اپنے ملک میں جو کامیاب لوگ اگر آپ دیکھیں, ہمارے اپنے ملک میں آپ دیکھیں عبدالستار ایدھی جو میرے لیے سب سے ایک بڑا رول ماڈل ہے میرے لیے, تو وہ میرے لیے ایک بہت بڑا یعنی ایک موٹیویشنل شخصیت کے طور پہ میں ان کو, انہوں نے کہاں سے سٹارٹ لیا تھا, ان کا وہ ایک جذبہ تھا بس کہ ایک بار کوئی بم بلاسٹ ہوا تھا یا پتہ نہیں ٹرین الٹ گئی, مجھے صحیح کہانی کا یاد نہیں ہے, مگر وہاں سے انہوں نے سٹارٹ کیا کہ وہاں پر ایمبولنس نہیں تھا, ضرورت تھے کہ لوگوں کو لے جائے ہاسپٹل تک اور بچ جائیں. وہاں سے اس جذبے سے انہوں نے سٹارٹ لیے اور اب دنیا میں ان کا نام ہے. ڈاکٹر صاحب جو ایدھی ایمبولینس ہے دنیا میں نمبر 1 بڑی ایمبولینس ہے, پوری دنیا میں نمبر 1 پہ ہے. سب سے بڑی ایمبولینس سروس جو ہے وہ ایدھی فاؤنڈیشن کی. تعداد بڑا ہوگا. یس, تعداد یعنی بہت ساری کنٹریز کے اندر کام کر رہی ہے, لیکن نمبر 1 پہ وہی مطلب کوانٹٹی کے لحاظ سے کہ یعنی سب سے زیادہ ایمبولینس جو ہیں وہ ایدھی فاؤنڈیشن کی ہیں. وہ کل ہم یہاں پر ایک ہاسپٹل گئے تھے, چند دن پہلے ہم گئے تھے, یہاں پر ایک پیشنٹ تھا تو ان کے پاس ہم گئے تھے. ہم چاہ رہے تھے کہ ان کا
वो थे हमारे यहाँ पर आए हुए थे, हमारे उस पे बेचारे आए हुए थे ये पे, तो बीमार हुए तो वहीं पे गए। वहाँ पर हमने देखा एम्बुलेंस था, वो हम ज़रूर पिक्चर्स शेयर करेंगे आप लोगों के साथ। उस एम्बुलेंस को तो देख के पेशेंट ठीक हो जाएंगे, वो इतनी खूबसूरत उन्होंने बनाई हुई हम थी। उस एम्बुलेंस के आपके साथ पिक्चर शेयर करेंगे। कमाल का एम्बुलेंस था और आप देखेंगे हैरान रहेंगे। सो बात यह है कि पाकिस्तान में तो एम्बुलेंसेस उतने वो हाई लेवल के नहीं है, यस, मगर हाँ जो क्वांटिटी में ज्यादा है, यस जो उन्होंने काम किया है इंसानियत के लिए। इंसानियत के लिए वो बहुत सराहना चाहिए और उनको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करना चाहिए, उनको दुआएं देनी चाहिए हमेशा ऐसे लोगों को। सो दोस्तों डॉक्टर साहब एक क्वेश्चन आया हुआ है, इसका आंसर मैं देना चाहती हूँ। क्वेश्चन है, आई हैव अ क्वेश्चन ऑलवेज इन माई माइंड व्हेन आई हील पेशेंट फ्रॉम डिस्टेंस, हाउ हीलिंग रीच टू दैट पेशेंट, ऑलवेज दिस कंफ्यूजन हैपन इन माई माइंड। अच्छा, ये होता ये है, देखिए जिस तरह हमने कहा कि मिसाल के तौर पे सूरज कहाँ है, अगर सूरज से एनर्जी आती है तो तकरीबन यहाँ पहुँचने तक 8 मिनट चंद सेकंड लगता है यहाँ तक पहुँचने में सूरज से। मगर अगर आप हीलिंग करते हैं तो वो इतनी स्पीड में होते हैं कि यानी सेकंड से भी ज़्यादा रफ्तार से, यानी लाइट की स्पीड से भी ज़्यादा ताकतवर, ज़्यादा स्पीड है लाइट की स्पीड से भी ज़्यादा, यानी सूरज की रोशनी से ज़्यादा स्पीडर एनर्जी है आपका। और कभी कभी तो आप जो है ना बिल्कुल भी यानी पेशेंट के साथ आपका कोई वो भी नहीं होता है, यानी कोई ताल्लुक या कोई देखा भी नहीं है आपने, और वहाँ ऑटोमेटिकली जाता। देखिए आपसे एनर्जी नहीं जाता है, एनर्जी तो अल्लाह से आते हैं, कायनात से आते हैं, आपसे एनर्जी बिल्कुल नहीं। आप तो सिर्फ यहाँ पर एक अमल करता है, एक्टिवेट करते हैं और एनर्जी जो है वहाँ जाता है, और एनर्जी वहीं पे मौजूद होते हैं और उनके जो जहाँ पर प्रॉब्लम है वो क्योर होते हैं, या अगर आपके वजूद के थ्रू आते हैं वहाँ ट्रांसफर भी होता है तो भी लाइट की स्पीड से ज्यादा तेजी से। यस इसकी दूसरी एग्जांपल मैं देना चाहती हूँ, जैसे अभी आप लाइव देख रहे हैं हमें, तो ये भी कोई एनर्जी काम कर रही है। अब आप लोगों को मे भी बहुत सारे लोगों को पता होगा कि ये किस एनर्जी के थ्रू, अभी आप लोग पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, हम यहाँ टर्की में, तो आप लोग देख रहे हैं हमें, तो ये भी किसी फ्रीक्वेंसी हीलिंग, यानी एनर्जी का मतलब है फ्रीक्वेंसी, तो हम लोग इसमें रेडियो फ्रीक्वेंसी यूज कर रहे हैं। लाइक देखिए होता ये है कि मिसाल के तौर पे अगर जिस यानी अगर सूरज के जो रोशनी वो जिस फ्रीक्वेंसी पे हम यहाँ पर हम रिसीव करते हैं वो लो है, यानी उतना स्पीड, इससे भी स्पीडर एनर्जीज है, लाइट की स्पीड से भी ज़्यादा स्पीड वाली एनर्जीज जो साइंस पे भी साबित है और स्पिरिचुअलिटी में तो पहले से यानी बहुत इस पे काम हुआ है और पहले से बात हुई। तो ये फ्रीक्वेंसीज पे जाके हम कनेक्ट होते हैं हीलिंग के साथ। यस किसी फ्रीक्वेंसी पे जाके या लो या हाई फ्रीक्वेंसी पे जाके उस पे हम जो है ना कनेक्ट हो जाते हैं, ये एनर्जी जो है ना उसकी उस पे काम करते हैं, यानी हाई फ्रीक्वेंसी पे, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी पे एनर्जी काम कर रहे होते हैं। सो दोस्तों आगे बढ़ते हैं कि जो क्वेश्चंस थे आप लोगों के बहुत सारे इस हवाले से कि ये तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन था, यानी जो एनर्जी का है ये शिफा है जो अल्लाह से आते हैं और अल्लाह हर जगह मौजूद है, नूर है और नूर जो है ना हर जगह पे है, ये यानी स्पिरिचुअलिटी के हवाले से है। और दूसरे हवालों से अगर आप देखा जाए कि साइंस के हवाले से एक पॉजिटिव एनर्जी, एक हीलिंग पावर अल्लाह ने हर तरफ इंसान के पैदा किए हैं, इंसान के अंदर है, कायनात में है, और ये एक बहुत बड़ा हकीकत है। और दूसरे हवाले से अगर आप देखें कि यानी अगर आप चंद दिन पहले मैं एक डॉक्यूमेंट्री देख रहा था
کہ جب کسی یعنی تھائی لینڈ میں کسی جزیرے میں جو ہے نا وہ زلزلہ آیا تھا، اس سے پہلے حیوانات کو پتہ تھا، اینیملز کو پتہ تھا، اور وہ بڑے پریشان ہو رہے تھے، ایون ایک دن پہلے پریشان ہو رہے تھے کہ اور وہ شاید اوپر جا رہے تھے کہ سونامی آ رہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ مثال کے طور پہ وہ تو اشرف المخلوقات بھی نہیں ہے، ہم اشرف المخلوقات ہیں، ہم طاقتور ہیں، ہم پاورفل ہیں، ہم نے دنیا کو چینج کیا سائنس کے حوالے سے بھی. تو ان کو یہ کیسے پتہ تھا؟ دیکھیں وہ ایک 24 گھنٹے پہلے ہی ان کو یہ محسوس ہو رہا تھا کہ کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہے، کوئی نہ کوئی ایسا سونامی آنے والا ہے. بہت سی درختیں ہیں جنگل میں، جس طرح کے مثلا نیشنل جغرافک پہ میں دیکھ رہا تھا کہ جنگل میں ایسی درختیں موجود ہے کہ اگر 1 کلومیٹر پہ بھی 1 کلومیٹر دور بھی اگر کوئی حیوان آتے ہیں تو ان کا جو یعنی خطرے والا کوئی حیوان آتے ہیں، ان کو محسوس ہوتا ہے کہ آگے وہ دوسری درختوں کو کئی کلومیٹر تک وہ سگنل بھیجتے ہیں اور ان کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ خطرہ ہے، وہ اپنی شاخیں اوپر کر لیتے. یہ ہے وہ مخلوق جو کہ یعنی انسان تو بہت بڑا مخلوق ہے. دیکھیں ہم نے کیسے دنیا چینج کیا، اور ہم یہ سب اینیملز اور پلانٹس پہ راج کرتے ہیں، ان کو استعمال کرتے ہیں، اس کو کھاتے ہیں، اس کو یوز کرتے ہیں، اس کی لکڑی کو آپ سارا کچھ جنگل کو آپ یوز کرتے ہیں، جنگل کو سارا کچھ ہم اس پہ سڑکیں بنا رہے ہیں، ہم اس پہ گھر بنا رہے ہیں، ہم اس پہ چیزیں بنا رہے ہیں. اور پانی جو ہے یہ پانی بھی یعنی سائنس کے حوالے سے یہ زندہ چیز ہے، یہ مردہ چیز بالکل بھی نہیں ہے. یہ سمجھ لیتے ہیں چیزوں کو. اور اگر آپ میں نے خود دیکھا ہے، میں ایک وقت تھا جو کہ سائبیریا گیا تھا تو ہم برف میں ہی رہتے تھے، تو ہم سوچتے بھی برف پہ ہی تھے ہر وقت. تو میں تھوڑا سا ایک گاؤں تھا تو اس سے تھوڑا آگے یعنی نکل گئے تھے ہم. ایک خوبصورت سا یعنی ایک ویدر تھا، تو میں نے دیکھا کہ جو برف کی وہ جو خوبصورتی تھی، وہ جو بنی ہوئی تھی ایک ایسے پھول کی طرح، کمال کا ایک نقشہ تھا. پر میں نے تو اس کو ویسا ہی اگنور کر دے، میں نے کہا یہ تو ہوتا ہے بس اس طرح. مگر بعد میں جب میں نے سائنس میں پڑھا یہ سارے کچھ جو ہم ابھی دیکھ رہے ہیں پڑھتے ہیں تو حیرانگی ہوتی ہے کہ ہر چیز اپنے ایک منظم طور طریقے سے اپنی لائف گزار رہے ہیں. اگر اس کا شیپ ختم بھی ہو جائے تو مختلف شیپ میں پانی آ سکتے ہیں. سو یہ چیزیں ساری جو ہے نا، یہ کائنات جو ہے نا، یہ اگر آپ کائنات کا نظام دیکھیں تو یہ بھی ایک انٹیلیجنٹ پاور کی طرح، ایک زندہ چیز کی طرح. سورج جو ہے نا وہ زمین کو اٹریکٹ کرتا ہے، یعنی پلانٹس جو ہے نا اپنے مونز کو، اور جو ہے نا مونز جو ہے نا پھر اپنے ارد گرد اس کے اوپر یا اندر سے جو چیزیں وہ منظم طریقے سے پھر یہ کہکشان پھر جو ہے نا دوسری اس طرح کی پوری گلیکسیز ہے، ایک دوسرے کو اٹریکٹ کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو اس طرح. اگر آپ کا میرا آپ سے کوشچن ہے، چونکہ آج کوشچن آنسر ہوں گے، میرا کوشچن ہے مثال کے طور پہ آپ سے، کبھی آپ کے ساتھ کوئی حادثہ ہوتا ہے یا کبھی آپ کے ساتھ کوئی اچھا ہوتا ہے، آپ میں سے تقریباً 50% لوگوں نے یہ محسوس کیا ہوگا کہ ہوتا ہے، مگر کچھ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا ہے، اگنور کر دیتے ہیں، اور کچھ لوگوں کو سمجھ آ جاتا ہے مگر اس کے لیے پھر بھی اس پہ بات نہیں کرتے، کیونکہ وہ لوگوں کو ایسا لگے گا کہ یہ ایسا ہی ہے. تو آپ کمنٹ کریں، آپ کے ساتھ کبھی اگر کوئی ایسا حادثہ ہوا، اس سے پہلے آپ کو محسوس ہو رہا تھا یا کئی خواب دیکھا یا کسی اور نے بتایا ہوگا. کبھی کبھی ہم دوسروں کے بارے میں بھی یعنی دوسروں کے بارے میں بھی سمجھتے ہیں کہ کوئی شخص جو ہے وہ اس طرح کی اس کے ساتھ کوئی اس طرح ہو سکتا ہے یا اس طرح ہونے والا ہے.
डॉक्टर साहब एक रिक्वेस्ट आई हुई है, जी वो बता रहे हैं कि मेरे पेट में दर्द है, मुझे हीलिंग में शामिल रखिएगा। ज़रूर इंशाल्लाह आज करेंगे यही हीलिंग, यस मेडिटेशन एंड हीलिंग करेंगे ऑफ कोर्स, क्यों नहीं। और कोई सवाल नहीं? सवाल तो नहीं, सवाल नहीं कर रहे, इतना ज़्यादा आपस में एक दूसरे के साथ डिस्कशन में लगी हैं। अच्छा, कोई यानी सवाल नहीं। वो बता रहे हैं कि हम जो सिंबल है वो क्यों ड्रॉ करते हैं, क्या इसके बगैर हीलिंग नहीं हो सकती? अब हाँ, बड़ा ज़बरदस्त बात किया आपने। देखिए, आपका जो वजूद है ये एक सिंबल है, और आपके अंदर जो इनविजिबल दुनिया है किसी शेप में है, किसी शक्ल में है। जिस तरह कॉन्शियस है, सब कॉन्शियस, अनकॉन्शियस माइंड है आपका ऑरा है, उसकी अपनी एक शक्ल है और उसके अपनी एक दुनिया है, उसके अपनी डिफरेंट काइंड ऑफ पार्टिकल्स है, वो उसके अपनी एक यानी वजूद है, और उस वजूद का कहीं ना कहीं कोई शक्ल होते हैं। अब आपकी हर चीज़ की एक शेप होते है, एनर्जी के एक अपने शेप है, एक एनर्जी की अपनी एक शक्ल है, और जिस फ्रीक्वेंसी पे अभी हम कनेक्ट है, यानी जिस एनर्जी के थ्रू हम अभी कनेक्ट है, ये रेडियाई वेव्स है, इसका अपना एक वजूद है, इसका अपनी एक शक्ल है, सूरत है। अब हम यहाँ पर इस्तांबुल में बैठे हुए हैं, आप कोई अमेरिका में दुनिया के दूसरे किनारे में, कोई कनाडा में बैठे हुए हैं, कोई जो है ना ऑस्ट्रेलिया में बैठे हुए, कोई एशिया में है, कोई यूरोप में है। तो ये सारा कुछ जो भी है, यानी हम प्लेनेट के ऊपर बैठे हुए हैं, मगर हमारे एक दूसरे से हम कनेक्ट है। तस्वीर जो है ना सेकंडों में आता है, सेकंड में हमारे पास आ जाता है, 2 सेकंड या 3 सेकंड लगते हैं इस पर। कभी कभी अगर सिग्नल स्ट्रांग है तो 1 सेकंड भी नहीं होता है इस पर, आपके पास आते हैं ये सिग्नल आते हैं। तो इसके पीछे राज क्या है? हम लाइव है और हम सवाल जवाब करते हैं, सारा कुछ। अगर इस निज़ाम को देखें तो फिर आप जिसने ये निज़ाम बनाया उनका निज़ाम देखे तो आप हैरान रहेंगे। जिसने ये निज़ाम बनाया उनका निज़ाम देखे, फिर जिसने ये बनाया उनका निज़ाम अगर आप देखें तो उनका निज़ाम जो उन्होंने बनाया है उनका निज़ाम देखे, उनका क्या निज़ाम होगा। तो बात यह है, ये सारा सिलसिला इसी तरह चलता आ रहा है। तो जो हीलिंग की जो आप बताते हैं, इनके ये पावर है, फ्रीक्वेंसी है, या समझ ले जिस तरह के हम कीबोर्ड पे काम करें, अभी जो है ना आप जो टाइप कर रहे हैं, यानी हमारे पास सेकंड में यहाँ पर पहुँच आता है, 1 सेकंड में यानी यहाँ पर वो कमेंट पहुँच आता है। इसके किस तरह यानी आप कीबोर्ड पे काम करते हैं, फिर वो वर्ड्स आते हैं और आप देख भी रहे, समझ भी रहे, सुन भी रहे, सारा कुछ। ये सारा अगर आप देखे जाए, यानी अगर इस चीज़ों को 100 साल पहले, सिर्फ 100 साल पहले, अगर सिर्फ 100 साल पहले अगर ये बातें किसी को कहते कि ऐसा होगा, लाइव जो है ना हम एक दूसरे के साथ समझेंगे, चैट करेंगे और बातें करेंगे, तो वो आपको बहुत अजीब निगाहों से देखता है। डॉक्टर साहब, ये दूसरा क्वेश्चन है, हम अपने चाक्रास यानी लताइफ किस तरह एक्टिवेट करें? अगर आप समदा का स्टूडेंट है तो मेरे ख्याल में नहीं है, नए बंदा नहीं है, ज़ाहिर है नए, वो तो स्टूडेंट होते तो उनको पता होता, वो तो ये सवाल ही नहीं करेंगे क्योंकि उनको पता है सारा कुछ का। मगर यहाँ पर जो हम करते हैं, एनर्जी सेंटर्स को एक्टिवेट करते हैं जो आपके वजूद में ट्रिलियंस है, और फिर उसके जो बड़े बड़े एनर्जी सेंटर्स है उसको एक्टिवेशन होती है, और ये हीलिंग के दौरान भी स्टूडेंट को तो एक्टिव हो जाते हैं, मगर आप भी, और फिर वो बाद में समदा अप्लाई करते हैं तो उससे भी एक्टिवेट होते हैं। बिल्कुल सही। समाना बता रही हैं, यस सर, ड्रीम में पहले पता चल गया, बहुत बार ऐसा हुआ। जो आपने पहले क्वेश्चन पूछा, जो पहले से पता था। हाँ, जो नहीं, आपने थोड़ी देर पहले क्वेश्चन पूछा था कि कभी ऐसा हुआ
کہ آپ کو انجانے سے کچھ پتہ چلے کہ ایسا ہونے والا ہے یا کوئی خواب آئے. تو وہ کہہ رہی ہیں کہ ہاں بہت بار ایسا ہوا کہ اگر کچھ ہونے والا تھا تو پہلے سے خواب میں پتہ چلا. بالکل صحیح. ہاں یہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ کچھ اچھا بھی کبھی کبھی آپ کے ساتھ ہوتے ہیں تو بھی پہلے سے پتہ چل جاتا ہے. مجھے چند دن پہلے ایک لڑکی بتا رہی تھی کہ جب سے میں نے HMF کیا ہے اس کے بعد میں جو بھی اٹریکٹ کرنا چاہتی ہوں میں سوچتی ہوں تو ہو جاتا ہے. اب اس میں کیا ایسا راز ہے کہ آپ سوچتی ہے ہو جاتا ہے؟ وائی کیوں ایسا ہو جائے؟ کیا آپ کا سوچ چیزوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں یا کوئی یہ لا ہے، میگنیٹک پاور ہے، اٹریکشن ہے وہ کرتا ہے. اب آپ ہیومن میگنیٹک فورس پہ اگر آپ آ جائیں تو آپ کا جو پاور ہے پہلے سے بھی کچھ آپ کے پاور آن ہوتے ہیں، یعنی آپ کے میگنیٹک پاور. اور آپ نے محسوس بھی کیا ہوگا کہ کبھی آپ نے لوگوں کو بہت اٹریکٹ کیا اور کبھی کسی نے آپ کو بہت اٹریکٹ کیا اگر کہ وہ اتنے اٹریکٹیو نہیں ہیں. اور کبھی کبھی جو ہے نا آپ نے ویلتھ کو اٹریکٹ کیا، کبھی ہیلتھ کو اٹریکٹ کیا، کبھی لوگوں کو اٹریکٹ کیا. اتنی اٹریکشن کہاں سے؟ کبھی اوپر کبھی نیچے، کبھی انہوں نے آپ کو اٹریکٹ کیا. سمانہ بتا رہی ہیں فادر کی ڈیتھ سے پہلے پتہ چل گیا تھا کہ ہی از گون. اور بلال بتا رہے ہیں یس several time it happened that mood change or felt by different ways one day or hour earlier then anything bad happening. مطلب اچھا ہونا ہو تو بھی فیلنگز آتی ہیں، برا ہونا ہو تو بھی پتہ چلتا ہے. جیسے میں اگر ایکسپیرینس شیئر کروں تو مجھے بہت سارے اسٹوڈنٹس نے بتایا کہ انہوں نے جب سمدہ کرنا تھا تو اس سے پہلے آپ ان کو خواب میں ملے اور آپ نے کہا کہ آؤ سمدہ کرو. مجھے بہت سارے اسٹوڈنٹس نے بتایا. صحیح بات ہے. یہ تو حقیقت ہے، یہ بہت حقیقت ہے، یہ تو بہت بڑا حقیقت ہے. اور جس کا شادی ہو جائے اس کو تو پہلے سے پتہ ہوتا ہے صبح میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، یعنی سگنل مل جاتا ہے. ایک کویسچن آیا آپ کی انگلی کو کیا ہوا؟ یہ پہلی بار زندگی میں آپ دیکھ رہے ہیں، یعنی میں نے ہزاروں لائیو شوز کیے اور کبھی میں زخمی نہیں ہوا. آج میں زخمی بیٹھا ہوں یہیں پہ. کیا کہوں آپ لوگوں کو؟ گھر کی صفائی کروائی میری سے اور سارا کچھ جو ہے نا یہ پوچھا بھی لگوایا اور ویکیوم بھی کروایا، سارا پوچھا لگوایا. بہرحال خود بھی بزی تھی، مقصد کہ وہ ناشتہ واشتہ بنا رہی تھی تو میں سارا صفائی کی. میں نے آج گھر کا کام کیا ہم نے، اور پھر ساتھ میں نے آپ لوگوں کو سمجھا کے HMF ہوپس بھی دیے. ڈاکٹر صاحب یہ ایک اور ریکویسٹ آئی ہے کہ میری رائٹ سائڈ پہ درد ہوتا ہے، رائٹ سائڈ پہ میرے خیال میں باڈی کے میرے آدھے سر میں، ہاں سر آدھے سر کا درد ہے اور مجھے ہیلنگ میں یاد رکھیے گا. بالکل انشاءاللہ. آدھے سر کا درد ہوگا، پورا کا درد ہوگا انشاءاللہ. پوری وجود میں اگر درد ہے، جہاں پر بھی درد ہو، آج انشاءاللہ ضرور. اشتیاق صاحب بھی بتا رہے ہیں یس میرے ساتھ حادثہ ہوا تھا اور اس سے پہلے آئی فیلٹ سم تھنگ. صحیح ہے، بالکل صحیح. ہوتا ہے ایسا، یس ہوتا ہے. یہ دی لا آف اٹریکشن کے حوالے سے بہت سارے کچھ مثال تو کسی نے خواب دیکھا تو سیم انہوں نے ویسے چیز دیکھا. تو یہ جو ہے نا اب ہم نے کہا تھا کہ اب دیکھیں پازیٹیوٹی کتنے اچھی چیز ہے. جو انسان اچھے سوچتا ہے اور جو مقصد وہ یقین بھی رکھتے ہیں اس چیزوں کو بدل بھی سکتا ہے. اگر آپ کے ساتھ برا ہونے والا ہے تو آپ پازیٹیوٹی آن کر کے اپنے پازیٹیو تھاٹس اب سوچے پازیٹیو. تو پازیٹیوٹی ایسی طاقت ہے کہ پوری کائنات کی پاور، یعنی دی لا آف اٹریکشن جسے کہتے ہیں، جس طرح آپ اٹریکٹ کرتے ہیں وہی طاقت ہے اس کو زائل کرتا ہے، اس چیز کو ختم کرتا ہے. یہ ہمارے اسٹوڈنٹ نہیں ہیں لیکن وہ بتا رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب اللہ کا شکر ہے کہ مجھے پیٹ کے درد اور بہت سارے مسئلے بہت فائدہ ہوا، لیکن مجھے ابھی بھی سمدہ میں یاد رکھیے گا.
मतलब उनके बहुत सारे मसले ठीक हो गए हैं, लेकिन अभी भी वो चाहते हैं कि उनको हीलिंग आप देते रहें. बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह, क्यों याद नहीं रखेंगे, ज़रूर याद रखेंगे. देखें, ये जो हम कर रहे हैं तो ये याद रखना होना, याद रखने की क्या ज़रूरत है, बोलने की ज़रूरत ही नहीं है. अभी जो हम कर रहे हैं, ये जो हम सेशन कर रहे हैं, ये आप इसलिए कर रहे हैं कि आपको हीलिंग मिले, और अगर स्टूडेंट है तो उनकी पावर इंक्रीज हो जाए, डॉक्टर साहब हीलिंग भी मिले, पावर भी आपकी समदा का इंक्रीज हो जाए, HMF का भी इंक्रीज हो जाए. क्वेश्चन है, मेरा एक सवाल है कि मुझे अक्सर आने वाला खास वाकया चंद दिन पहले बंद आंखों में दिखाई दे जाता है, ये क्या है? अच्छा, ये क्या है? ये वही वाकया है जो आपके साथ होने वाला होता है. अच्छा, इसे कहते हैं लाइक जो अभी हम बात कर रहे हैं, यही है, यही चीज़ें हैं. हकीकी मानों में ये होता है किसी के साथ, ये कोई मजाक नहीं है, ये बहुत बड़े हकीकत है. तो ये कौन सी एनर्जी होती है, कौन सी ऐसी चीज़ है? क्योंकि आपके अंदर सिग्नल्स है, आपके अंदर आप अट्रैक्ट करते हैं नेगेटिविटी, पॉजिटिविटी, हेल्थ, वेल्थ, हैप्पीनेस एंड सक्सेस, हेल्थ, एवरीथिंग आप अट्रैक्ट करते हैं, लोगों को अट्रैक्ट करते हैं, रिश्तों को अट्रैक्ट करते हैं. ये सब कुछ आप पे डिपेंड करता है, यानी आपके अंदर है ये अट्रैक्शन. अच्छा सोचे, अच्छा करे, अच्छा बोले, अच्छी चीज़ें अट्रैक्ट करेंगे. सर, हीलिंग के दौरान रूहानी हस्तियों से भी मुलाकात होती है, वो वाकई मुलाकात होती है या ऐसे ही है? हीलिंग के दौरान देखिए, ये तो मुझे नहीं पता कि आपने मुलाकात किया है कि नहीं किया है, तो वो तो होता तो है, ये तो मुमकिन तो है, यानी मुमकिन तो है, मगर ये है कि आपने मुलाकात किए है या नहीं किए है, इसका मुझे नहीं पता कि ऐसा होता है या ऐसा नहीं होता है. देखिए, समदा में जब हम करते हैं समदा 6 है, तो उसमें तो होता है. बिल्कुल, तो ये समदा की स्टूडेंट है. और आगे जाके यानी समदा 9th में और ज़्यादा बढ़ जाता है, समदा 10th में ये और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है, 11th में और ज़्यादा हाईएस्ट लेवल पे होता है. सो डिपेंड करता है आपके लेवल पे, आपके स्पिरिचुअल लेवल कौन सा है, आपका हीलिंग का लेवल कौन सा है, आपके मैग्नेटिक पावर का लेवल कौन सा है. उसके बाद जाके ये बातें नहीं होती है, यानी ये जो बातें, तो उस आप खुद नुमायाँ होता है. जैसा कि आमने सामने हम बैठे हुए हैं, बहुत से स्टूडेंट हकीकी मानों में फिजिकली जैसा कि महसूस करते हैं चीज़ को. मिसाल के तौर पे किसी ने उनके सर पे हाथ रखा, बिल्कुल महसूस किया है. कई जैसा कि उनके इर्द गिर्द कुछ घूम रहे, महसूस किया. यस, ऐसा जैसा कि बिजली की तरह पावर यानी आ रहे, उसके वजूद में लहरें दौड़ते हैं, महसूस किया उन्होंने. ये बता रहे हैं. अच्छी चीजें भी बताएं जो होती हैं, अच्छी बातें भी बताएं. अब सब जो ऐसे वाकयात है वो बता रहे हैं. ये बता रहे हैं कि जो 2005 में अर्थक्वेक आया था कश्मीर में, उससे पहले एक दिन पहले मुझे थोड़ी फीलिंग आई थी, और मैंने स्कूल में था और मैंने किसी से कोई बात नहीं की थी. तो आप लोग कम से कम लोगों को तो निकाल लेते वहीं से, बेचारों को. एग्जैक्टली नहीं पता चला होगा ना कि क्या होने वाला है, जस्ट फीलिंग्स आती हैं. सही बात. मेरे हस्बैंड को डिप्रेशन है और चलने में प्रॉब्लम है. नींद में चलने के है या वैसे चलने? अच्छा, चलने दर्द होगा, दर्द हो, यस. ठीक है, इंशाल्लाह वो भी ठीक हो जाएगा. आज उनको बताएं, बैठ जाएं ताकि हम हीलिंग करें आज उनका. ये पूछ रहे हैं कि सर, समदा एंड HMF कैन हेल्प अस टू रिजॉल्व सम क्रिटिकल डिस्प्यूट बिटवीन पर्सन और फैमिलीज. बिल्कुल बिल्कुल. HMF तो और समदा 6 और समदा 9 के 6 आपको बहुत हेल्प करते हैं. HMF आपका हेल्प करते हैं, बहुत हेल्प करते हैं, और किया भी है, और आपने अभी तक अप्लाई भी नहीं किया. कमाल है. अगर आप समदा स्टूडेंट है तो आपको करना चाहिए. मेरे ख्याल नहीं है, स्टूडेंट नहीं है. ये स्टूडेंट नहीं है. तो स्टूडेंट होते तो फिर ये वाला क्वेश्चन नहीं, क्योंकि हमारे स्टूडेंट्स को सब पता होता है ये पता वाली होता है. चीजें. सही है. सर, मायूसी क्यों होती है? मायूसी उन इंसान को होते हैं जो खुद को नहीं समझते. ज़्यादातर उन लोगों को होते हैं, ज़्यादातर नहीं, 99.9% उन लोगों को होते हैं जो वो खुद को अशरफुल मखलूक़ात नहीं समझते. और मायूसी सबसे बड़ी गुनाह है.
اور ان لوگوں کو ہوتا ہے جو سائنس کے حوالے سے بھی خود کو نہیں سمجھا اور دین کے حوالے سے بھی نہیں سمجھا, روحانیت کے حوالے سے بھی نہیں سمجھا, سائیکلوجی کے حوالے سے بھی نہیں, کسی حوالے سے انہوں نے خود کو نہیں سمجھا. تو اس لیے ان کو مایوسی ہوتا ہے, کیونکہ مایوسی اس لیے ہوتے ہیں کہ مایوسی کے تو بہت سارے اقسام ہیں. مثال کے طور پہ آپ کا ایک بار ناکام ہو گئے نہیں ہوا, پھر ناکام ہو گئے نہیں ہوا, پھر ہوئے نہیں ہوئے, تو بس آپ مایوس ہو گئے, آپ نے اس کام کو ہی چھوڑ دیا. اگر دیکھا جائے دنیا کے جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں, جتنے بھی دنیا کے کامیاب ترین لوگ ہیں, وہ اس طرح نہیں کرتا ہے, اس کام کو جاری رکھتا ہے. ہاں اگر اس کو لگتا ہے کہ یہ ڈیفیکلٹ ہے, کوئی اور کام کر لیتا ہے, اس کو چھوڑ دیتا ہے, مایوس نہیں ہوتے ہیں. مایوسی ان لوگوں کو زیادہ ہوتا ہے جو خود کو صحیح طریقے سے نہیں سمجھتا ہے. آسیہ بتا رہی ہیں سر آپ کو پہلے خواب میں دیکھا تھا مگر ریئل میں آپ سے بعد میں ملاقات ہوئی. بہت سارے لوگوں نے اسی طرح مجھے پہلے خواب میں دیکھا, پھر اس کے بعد ان کے ساتھ یعنی ہمارے روحانی کنیکشن ہوئے. حقیقی معنوں میں یہ حقیقت ہے, ایسا ہی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ ہوتا ہے یہ. اب یہ جو ہمارا اسٹوڈنٹ تھا, یہ جو یہاں پر اسٹوڈنٹ تو نہیں ہے, اسٹوڈنٹ کا جو وہ ہے اسٹوڈنٹ کے ہمارے ان کے رشتہ دار ہیں. یہ بندہ اب ہم ہاسپٹل گئے تھے, وہ بتا رہا تھا ہم نے تو پہلے آپ کو دیکھا ہے. میں نے کہا پہلے آپ نے ٹی وی پہ دیکھا ہوگا یا مقصد فیس بک پہ دیکھا ہوگا, یوٹیوب پہ دیکھا ہوگا. کہتے ہیں سر یہ چیزیں تو میں یوز کرتا ہی نہیں ہوں, اور بزنس مین ہے بہت بڑے لیول کا, سعودی عربیہ کا ہی ہے, مگر آپ کو دیکھا ہے. تو پھر بعد میں جب ہم نے وہاں پر اس کے ساتھ بیٹھ کے تھوڑی دیر کے لیے بس ہم جانے لگے, انہوں نے بتایا میں نے خواب میں آپ کو دیکھا. اس طرح بہت سارے لوگوں نے بتایا. ڈاکٹر صاحب یہ ان کا ایک کویسچن ہے, میرے فور ہیڈ میں یعنی تھرڈ آئی میں اکثر تھرڈ آئی کی جو جگہ ہوتی ہے وہاں پہ اکثر سینسیشن ہوتا ہے, یہ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اب تو آپ کا تھرڈ آئی کھولنے والا ہے. کون ہے یہ, لیڈی ہے کہ یہ سید کاشف علی ہیں, میل ہیں. میل ہے, اوکے. آپ کا تو بس ہوتا ہے یہ تو یعنی یہاں پر ہوتا ہے یہ محسوسات, یعنی تھرڈ آئی پہ ہمارے ہوتے ہیں, اور یہ اچھے علامت ہے, یہ زبردست ہے. سمانہ بتا رہی ہیں سر میں نے آپ کو خواب میں دیکھا تھا جب میں 7 کلاس کی اسٹوڈنٹ تھی. وہاں پہ ذکر ہو رہا تھا اور آپ بھی وہاں پہ موجود تھے اور میں بھی شامل ہوئی تھی اور ہم سب سن رہے تھے. ماشاء اللہ, بچپن کے دوست ہیں, اس کا مطلب ہے ہم. عظما بتا رہی ہیں سر مجھے اور میری جو بہن ہے ان کو بھی ہیلنگ میں یاد رکھیے گا. یہ تو یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, ان کو بتائیں بیٹھیں, بس وہ ہم بٹھا دیں ان کو, اور یہاں پر لائیو ہمارے ساتھ ہو تو پاسبل ہے. تو ہم سٹارٹ کریں خالدہ پھر اگر اور ذوالفقار صاحب بتا رہی ہیں یس ایچ ایم ایف از ویری اسٹرانگ پاورفل بیکاز یہ میرے ساتھ ہمیشہ ہوتا ہے کہ اگر مجھے کسی سے بھی کوئی کام ہو تو میں ایچ ایم ایف آن کر کے پرسن کے بارے میں سوچتا ہوں تو ویری نیکسٹ ڈے یا تو وہ خود میرے سامنے آ جاتا ہے یا میں پہنچ جاتا ہوں. کیا بات ہے, ماشاءاللہ, بہت اچھا بات ہے. آج ہم سٹارٹ کرتے ہیں اور ہیلنگ کو سٹارٹ کرتے ہیں دوستو. اشتیاق صاحب بتا رہے ہیں امی, سسٹر اور شائستہ کو ہیلنگ کرنی ہے. بالکل صحیح, آپ ساتھ بٹھائیں گے نا تو ضرور کریں گے, ضرور کریں. سمدہ کو جو اسٹوڈنٹ لائیو نہیں دیکھ سکتے ان کو بھی ہیلنگ سینڈ کریں گے پلیز. جو لائیو نہیں دیکھ سکیں گے
وہ پھر رپیٹ دیکھ سکتے ہیں. لیکن اس کویسچن کا آنسر ہم نے پہلے بھی بہت بار دیا ہے کہ فرق تو پڑتا ہے, لیکن اگر لائیو دیکھیں تو ڈیفینیٹلی اس میں بہت زیادہ فرق پڑتا ہے, لیکن رپیٹ میں دیکھیں تو ریپیٹ میں دیکھیں تقریباً ریپیٹ میں دیکھیں تو بھی فرق پڑتا ہے 80%, سوری یعنی 30%, 50%, تو وہاں پر بھی فرق پڑتا ہے. مگر یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے نا 100% فرق پڑتا ہے. دوستو آرام سے بیٹھ جائیں, پرسکون بیٹھ جائیں, ریلیکس بیٹھ جائیں. ڈاکٹر صاحب ایک کویسچن آیا ہے کہ اگر کچھ ہونے والا ہوتا ہے تو یہ تھرڈ آئی کا پارٹ ہوتا ہے, اگر اس کا پتہ چل جاتا ہے تو سر از دس نوئنگ ٹو سم تھنگ از گوئنگ ٹو ہیپن ناٹ آلسو پارٹ آف دا تھرڈ آئی, یعنی یہ تھرڈ آئی کی وجہ سے ہمیں پتہ چلا. آپ کے 6 سینسز تھرڈ آئی 6 سینسز آپ کی جو ہے, یعنی جو آپ کے ہماری صرف 6 سینس نہیں ہے, دیر آر مور سینسز لائک 7th 10th 11th. آپ کی بہت سارے سینسز ہے جو نظر نہیں آتا ہے, جس کو آج کل اس پہ کام ہو رہے ہیں. تو یعنی اور آپ کی سینسز ہے, مگر سائنٹیفکلی اس کو ابھی تک اتنا زیادہ اس کو وہ سامنے نہیں لایا, اس پہ کام ہو رہے, مگر حقیقی معنوں میں آپ کے اباؤ 6 سینس پہ اباؤ سینسز ہے. یہ بتا رہی ہیں کہ مجھے سر پہ ہاتھ فیل ہوا اور میری آئیز بند تھیں, ایسا لگ رہا تھا کہ آگے کوئی کھڑا ہے اٹیونمنٹ کے دوران. اٹیونمنٹ کے سمدھا کے اٹیونمنٹ کے دوران, یس, زیادہ تر اسٹوڈنٹ کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ انہوں نے یعنی اٹیونمنٹ کے دوران یعنی ہوپس کے دوران جب ہم سمدھا کے HMF کی کرتے ہیں تو ان کے سر پہ جیسا کہ کسی نے ہاتھ رکھا ہے یا جیسا کہ ان کے ارد گرد کوئی نہ کوئی موجود ہے. اور یہ روحانی طاقتیں ہوتی ہیں, پاور ہوتے ہیں, یونیورسل انٹیلیجنس طاقتیں, فورس ہوتے ہیں. یس, آپ کے ساتھ ہے یہ ہمیشہ. گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, آرام سے سو جائیں, آرام سے گم پھرے, آرام سے, کوئی چیز آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے انشاءاللہ. کویسچن آیا ہے اسپیشلی چڑیل اسپیشلی جھین بوت یا کوئی اور چیزیں, میں آپ کو مطمئن بتا تمانیت قلب سے شادی شدہ لوگوں, سوری وہ لوگوں جو کیا کہتے ہیں, یعنی سب کے لیے چڑیل بھوت جین آپ پر کوئی اثر نہیں کر سکتا. دوسری بات یہ ہے بلیو می کہ جادو بھی یعنی اثر نہیں کر رہے کہ نا, جب ہم پازیٹیوٹی کو, اب اس سے بڑھ کے اور جادو کیا ہو سکتا ہے. میرا مطلب یہ ہے کہ شادی ہو گئی تو اس کے بعد تو آپ گئے, سوری یعنی آپ جنت میں آ گئے, تو پھر جیسا کہ جنت میں آ گئے اس کے بعد کوئی ضرورت ہی نہیں ہے آپ کو جادو. اولیاء کرام کی ارواح اپنے مزارات پر موجود ہوتی ہیں. یہ تو اس حوالے سے تو میں بہت کچھ نہیں بتا سکتا ہوں, کیونکہ یہاں پر بہت ساری ہمارے مار کھانے والے ہیں, ہم مار کھائیں گے. اس حوالے سے میں اس پہ زیادہ بات نہیں کروں گا, مگر جو پازیٹیو انرجی ہے اچھے لوگوں کی, یہ میں نے محسوس کیے ہوتے ہیں, بالکل ہوتے ہیں. ان کی پازیٹیوٹی یعنی وہیں پہ موجود ہوتے ہیں. ان کی پازیٹیوٹی میں نے خود محسوس کی, میں نے دیکھا بھی ہے, یہ حقیقت. شاہد صاحب بتا رہے ہیں ڈیورنگ میڈیٹیشن آئی میٹ ود گریٹ سر ڈاکٹر عبدالصمد صاحب. تھینک یو شاہد صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیر ساری خوشیاں دے. بچوں کو سلام کہنا سب کو. کوئٹہ میں اب سردی آنے والے ہیں آہستہ آہستہ. وہ اسلام آباد میں آئے ہوئے. اچھا صحیح, چلو اسلام آباد میں بھی آنے والا ہے. اسلام آباد بہت خوبصورت ہے, دنیا کا خوبصورت ترین سٹی میں سے آتے ہیں. ایک ان کا بھی سیم اوپر ایک اور کویسچن آیا ہوا تھا, ان کا بھی سیم کویسچن ہے کہ کیا سمدھا اور HMF جو ہے وہ ڈسپیوٹ جو ہے اس کو کلیئر کر سکتا ہے. بالکل کر سکتا ہے, اس سے آپ اپنے جو ریلیشن شپ ہے اس کو بہتر کر سکتے ہیں. بہت بہتر کر سکتے ہیں. HMF سے تو بہت بہتر ہوتے ہیں. HMF تو مقصد ہی یہی ہے. اور سمدھا 6 پہ اچھا ایک سوال ہے کہ کیا HMF ہم ہیلنگ کے لیے یوز کر سکتے ہیں؟ بالکل یوز کر سکتا ہے. HMF آپ کا ہیلنگ جو ہے کرتے ہیں. HMF آپ کو ہیل کرتے ہیں. HMF آپ کے بیماریوں میں بھی ہیلپ کرتے ہیں, کیور ہونے میں ہیلپ کرتے ہیں.
اور ایک اور سوال تھا جو آج آیا ہوا تھا کہ جو آپ لائیو شو کرتے ہیں کیا یہ صرف آپ کے اسٹوڈنٹ کے لیے ہیں یا پھر ہمارے عام جیسے لوگوں کے لیے بھی ہیں؟ بالکل ہے، سب کے لیے یہ ہیں، سب کا ہیلنگ ہوتا ہے، سب کا میڈیٹیشن ہوتا ہے، سب کے لیے یہ ہے، یہ عام لوگوں کے لیے ہیں۔ وہ اسٹوڈنٹ کا جو پروسیس ہوتا ہے وہ تو علیحدہ دنیا ہے، علیحدہ چیزیں ہیں، اس میں تو بہت سارے کچھ ایسے ہوتے ہیں محسوسات، بہت ساری چیزیں، یہ جو اسپریچول طاقتیں ہیں، یہ سارا کچھ جو بات ہو رہے ہیں، ٹریک کرنا چیزوں کو اور ہیلنگ کو، پاور کو، ہیلتھ کو، ویلتھ کو، ہیپینس کو، وہ الگ سا دنیا ہے۔ وہ پھر آپ انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، آپ کا کوئی بھی پرابلم ہو آپ خود اس اب کو اپنے ہینڈل طور کر پہ سکتے کرتے ہیں۔ ہیں۔ یہاں پر ہم کیا کرتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ کی بات اس لیے زیادہ کرتے ہیں کیونکہ ہمارا زیادہ تر یہاں پر تقریباً 90% ہمارے اسٹوڈنٹ ہی ساتھ ہوتے ہیں، 90 to 95%۔ 5% ایسے لوگ ہیں جنہیں نے سمدھا یا HMF نہیں کیے ہوتے ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹ نہیں ہوتے ہیں۔ اس لیے ہم زیادہ تر بات اسٹوڈنٹ سے کرتے ہیں، اور اسٹوڈنٹ جو ہے نا اس چیز پہ یقین بھی رکھتے ہیں اور محسوس بھی کرتے ہیں اور فائدہ بھی اٹھاتا ہے اور دلخواہ فائدے اٹھاتے ہیں اسے۔ جی بہت بڑے بڑے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ سر آپ نے ڈپریشن کا بہت اچھا جواب دیا ہے۔ ڈپریشن کا جواب؟ یس آئی تھنک یہ ابھی آئے ہیں اور ان کو نہیں پتا کہ کس ٹاپک پہ بات ہو رہی ہے، بس انہوں نے یہ بتا دیا۔ ڈپریشن جو ہے نا، میں نے اس پہ کتاب لکھی ہے، اگر آپ نے پڑھنا ہے تو پڑھ لیں ڈپریشن پہ، اور یہ سمدھا بھی ڈپریشن دور کرتا ہے۔ آج بیٹھتے ہیں انشاءاللہ آپ کی ڈپریشن کو باہر نکال کے پھینک دیتے ہیں۔ روبینہ بتا رہی ہیں سر اچھے لوگوں کے گھر میں آنے سے پہلے ہی پورے گھر کے دور و دیوار خوش اور مہکنے لگتے ہیں، میں نے فیل کیا ہے۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ اچھا گھر میں مہمان آتے ہیں تو لوگ بڑے پریشان ہوتے ہیں، تنگ آتے ہیں نا، کھانا پکانا ہوتا ہے، بہت سارا کچھ ہوتا ہے، ان کی بہت ساری تیاریاں کرنی پڑتی ہے نا خالدہ؟ ہم بھی تو ایسے بالکل بہت پریشانی ہوتی ہے نا، مگر ہمیں تو مہمان آتے ہیں، ہمیں خوشی بھی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، مگر ہم اس کو ٹائم دینا پڑتا ہے۔ اچھا ایسا نہیں ہے پریشانی مگر نہیں ہوتی ہے۔ پازیٹیو لوگ جب آپ کے گھر میں آتے ہیں، اچھے لوگ جب آپ کے گھر میں آتے ہیں تو اس کا کیا ہوتا ہے، حقیقی معنوں میں آپ کو کوئی چیز محسوس نہیں ہوتا ہے کہ آپ نے کتنا کام دن میں کیا، تھکاوٹ محسوس ہی نہیں ہوتے ہیں کسی بھی قسم کی اچھے لوگوں کے آنے۔ یس تب پرابلم ہوتی ہے جب آپ کسی کے ساتھ بہت خلوص دل سے جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ اس کو ریسیو کرتے ہیں، اس کی ہیلپ کرتے ہیں، لیکن جب ان کی طرف سے وہ بالکل الگ دنیا نظر آتی ہے تو پھر تھوڑا سا ہوتا ہے۔ اصل میں جو ہے نا ایک روحانی کنیکشن حقیقی معنوں میں ہوتا ہے۔ دیواریں بھی بولتے ہیں آج کل، صحیح بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، دیواریں بھی بولتے ہیں، بالکل صحیح۔ عائشہ بتا رہی ہیں سر آئی فیل مینی ٹائم یور ہینڈ اوور مائی ہیڈ ڈیورنگ میڈیٹیشن۔ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ڈھیر ساری خوشیاں دے، طاقت عطا یہ فرمائے۔ بتا رہی ہیں کہ ہاؤ کین وی فیل پیس ان آور لائف۔ یہی تو ہم کر رہے ہیں پیس کے لیے، تو ابھی ہم یہ یہاں پہ اسٹوڈنٹ نہیں ہے، آپ سمدھا اور HMF کی اگر اٹیونمنٹ لے لیتے ہیں تو آپ بالکل پرسکون اور بہت ریلیکس لائف جو ہے وہ گزار سکتے ہیں اور دوسروں کی لائف میں بھی پیس لا سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اور ابھی بھی آپ جو ہے نا پیس، یہ اس لیے ہم بیٹھے ہوئے یہ پہ میڈیٹیشن کریں گے، مراقبہ کریں گے آج، اور ہیلنگ بھی آپ کا کریں گے، یعنی آپ کو دم کریں گے، اور انشاءاللہ اس دم سے آپ کو جو بھی پرابلم ہوگا اللہ کیور کریں گے، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ ڈاکٹر صاحب سیم کویسچن آیا ہے کسی اور کا کہ مجھے بھی تھرڈ آئی کی جگہ پہ سنسیشن سی محسوس ہوتی ہے۔ اوکے، سو دوستو آرام سے بیٹھ جائے، پرسکون بیٹھ جائے، یہ ساری چیزیں ہم محسوس کریں گے آج انشاءاللہ۔ مور آرام سے بیٹھ جائے، پرسکون بیٹھ جائے، ریلیکس بیٹھ جائے، اور ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چند گہرے گہرے سانس لیں، باڈی کو ڈھیلا چھوڑ دے، پرسکون بیٹھ جائے، ریلیکس بیٹھ جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔
تصور کریں اوپر سے نور برس رہے ہیں، خوبصورت سا نور ہے، کلرفل خوبصورت کلرز آپ کے وجود میں آ رہے ہیں، پرپل، بلو، وائٹ، کلرز آپ کے وجود میں اوپر آتے ہوئے انرجی، یعنی وائٹ، پرپل، بلو اور مختلف کلرز کے، پنک کلر کے انرجی اوپر سے آتے ہوئے، مختلف کلرز کے انرجی اوپر سے آتے ہوئے آپ کے وجود میں چلتے ہوئے محسوس کریں۔ تصور کریں اوپر سے اسٹرانگ پاور انرجی آتے ہوئے پورے وجود میں چلتے ہوئے، سکون کی لہریں، خوشگوار لہریں محسوس کریں۔ خوشگوار لہریں، پرسکون لہریں اوپر سے آتے ہوئے اپنے وجود میں چلتے ہوئے، سکون، ہلکا پن، فریشنس۔ More strong power, more energy. تصور کرے اوپر سے اسٹرانگ ویوز انرجی آتے ہوئے پوری وجود میں چلتے ہوئے آپ کو خوشی، سکون مل رہے، اور آپ کا پرابلم بھی ٹھیک ہو رہے، ہیلنگ پاور انکریز ہو رہے سمدھا اسٹوڈنٹس کی۔ میگنیٹک پاور انکریز ہو رہے، more attraction, more attract, more strong, more powerful محسوس کریں۔
when you feel more strong power, energy, and when you feel peace of mind and heart, and when you feel healing, then open your eyes and comment. जब आपने महसूस किए कि आप ठीक हो गए, सुकून महसूस हुआ, खुशी महसूस हुए, उसके बाद आंखें खोल के सेशन, आंखें खोल के कमेंट करेंगे. दोस्तों कमेंट करें. अच्छा फील हुआ, बेहतरीन फील हुआ, खुशी फील हुई, सुकून फील हुआ, बेस्ट फील हुआ, हील हो गए, मसला ठीक हो गया. बता रहे हैं सर, आज ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई मेरे साथ है, बहुत अच्छा लगा. बहुत शुक्रिया. यस, सर स्ट्रॉन्ग एनर्जी पावर बहुत क्लोजली फील हुई. वेरी नाइस, वेरी नाइस. अल्लाह ताला आप लोगों को ढेर सारी खुशियाँ दे. माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा. इस तरह रिजल्ट हो तो इंशाल्लाह हमारा माशरा, मुल्क सब बदल जाएंगे. इंशाल्लाह हम बदलेंगे. बता रहे हैं सर, मैंने बहुत कामयाबी से एनर्जी अपने अंदर ले ली है और बहुत मुतमिन हूँ. माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह. वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस. अल्लाह आपको ढेर सारे और खुशियाँ दे, ताकत अता फरमाए, पावर अता फरमाए और इल्म अता फरमाए. मुझे उम्मीद है आप और इल्म की बता रहे हैं तलाश. कि मैं 2 हफ्तों के बाद वापस आया हूँ और जो सोच थी वो नेगेटिव हुई थी, लेकिन अभी इस सेशन के बाद अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो फिर पॉजिटिव हो गया. इसलिए मैं कहता हूँ कि ये सेशन आपका एनर्जी है, आपका पावर है, आपका ज़िंदगी है. इस सेशन को ज़रूर अटेंड किया करें और दूसरों को रेकमेंड किया करें. अगर आप अपने लिए कोई चीज़ अच्छा समझता है तो ये आप दूसरों के लिए भी अच्छा अगर तजवीज़ करें तो ये इंसानियत भी है, खूबसूरती भी है, पॉजिटिविटी भी है और दीन का रास्ता भी है, रूहानियत का भी है और इंसानियत का भी है. थैंक्स अ लॉट सर. हीलिंग पावर और मैग्नेटिक पावर इंक्रीज हुई, फील हुई है, इंक्रीज होती फील हुई है और बहुत स्ट्रॉन्ग वेव्स और एनर्जी महसूस हुई. माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है. सो दोस्तों, अगर कोई सर आज पहली मर्तबा ज़हन एक नुक्ता पर महसूस हुआ. माशाल्लाह, यानी तमरकुज़ फ़िक्र बढ़ गए. बहुत अच्छी बात है. अल्लाह आपको ढेर सारी खुशियाँ दे. दोस्तों
آگے بڑھتے ہیں اور انشاءاللہ اگلے پروگرام میں وینسڈے کو ملیں گے. وائبریشن اینڈ کلر، فیلنگ ریلیکس اینڈ درد غائب. ماشاءاللہ، فیلنگ ریلیکس، درد غائب. سر جی بہت اچھا فیل ہوا، اندر باہر سب جگہ روشنی ہی روشنی ہے. الحمدللہ، ماشاءاللہ، اللہ آپ کو ڈھیر ساری خوشیاں دے اور زیادہ طاقت عطا فرمائے اور پاور عطا فرمائے. سر آئی فیلٹ ان مائی ہینڈس، یعنی ہاتھوں میں انرجی فیل ہوئی. شکر ہے اللہ کا. ڈاکٹر صاحب گڈ ہیلنگ. الحمد رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ، ویری نائس. ریلیکس فیلنگ. آئی ایم فیلنگ ویری گڈ اینڈ ریلیکس. جزاک اللہ. سبحان اللہ. جزاک اللہ. بہت شکریہ، آپ لوگوں کا بھی شکریہ. آتے ہیں. یس سر، فیلنگ بیٹر. مجھے فلو ہو رہا ہے، اس میں کافی بہتری ہوئی ہے. آئس سے فلو شلو نکلیں گے، آپ سوچ بھی نہیں کہ میری طرح اگر آپ گھر کا بھی کام کریں اور پھر جو ہے نا بعد میں ایک ہی چائے ملا، گھر کا بھی کام کرے تو بھی آپ کو نزلہ زکام نہیں ہوگا. کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ الحمدللہ felt strong and powerful energy around the body and now feeling more calmness and freshness. Thank you. MashaAllah, more calmness, more freshness. محمد لطیف صاحب. You are most welcome. You are most welcome. الحمدللہ. کیا ہم آپ کے اسٹوڈنٹ ہیں؟ اب یہ پتہ نہیں کیا. الحمدللہ کہ ہم آپ کے اسٹوڈنٹ ہیں، یعنی ہمیں شکر ہے اللہ سے کہ ہم آپ کے اسٹوڈنٹ ہیں. یس، میں سمجھ لیتا ہوں، میں پہلے سے آپ لوگوں کا سب کچھ سمجھتا ہوں، سب کچھ آپ لوگوں کے بارے میں. وہ بتا رہے ہیں کہ مجھے ہیلنگ کے دوران جو تھی وہ نیند آنا شروع ہو گئی. جب ریلیکس فیل کرتے ہیں تو نیند آتی ہے. ظاہر ہے آتے ہیں، تو جب ریلیکسیشن کوئی بات نہیں ہے، سو بھی جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ڈونٹ وری، فری ہو جائیں، اپنے آپ کو فری کر دیں، ایزی کر دیں. میں نے خود بھی دیکھا ہے اور اسٹوڈنٹس کے بھی ایکسپیرینس ہے. جب ہم کسی پیشنٹ کو ہیلنگ دے رہے ہوتے ہیں تو وہ سو جاتے ہیں، اور جب ان کو نہ اٹھائیں تو 1 گھنٹے یا 1.5 گھنٹے بعد اٹھتے ہیں تو وہ اتنا فریش محسوس کرتے ہیں جیسے ان کے سارے پرابلم جو ہیں وہ ٹھیک ہو گئے ہیں، اور ہو بھی جاتے ہیں، بہت فریش ہوتے ہیں، اور بہت زیادہ فریش ہوتے اور آنکھیں ریڈ ہوتے. اچھا، ایک چیز یاد رکھیں، کسی نے ہیلنگ لیا تھا تو وہ بتا رہے تھے سر میری آنکھیں ریڈ ہو جاتے ہیں ہیلنگ کے بعد. یہ کیا ہے؟ دیکھیں، جب بھی آپ صبح اٹھتے ہیں تو آپ کے زیادہ تر لوگوں کے آنکھیں ریڈ ہوتے ہیں. کیا ہوتا ہے؟ کیونکہ انہوں نے ریلیکس کیا ہوتا ہے. صبح عموماً لوگوں کے آنکھیں ریڈ ہوتے ہیں، تقریباً زیادہ تر لوگوں کا ہوتا ہے. یا ڈے ٹائم سو جائیں تو اٹھتے ہیں تو آپ کے، کیونکہ آپ جب انسان ڈیپلی ریلیکسیشن لیتا ہے اس کے بعد ان کے آنکھیں ریڈ ہوتے ہیں. اب یہ جو ہے نا، جو انسان خوف میں کے مبتلا ہے تو وہ خوف میں چیزیں دیکھیں گے، جو انسان نیگیٹو سوچتا ہے تو نیگیٹو چیزیں دیکھیں گے. مگر یہ ہے کہ سمجھا کہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے کسی بھی قسم کے. میری کوئی بھی تعلیمات کسی قسم کی کسی کو ابھی تک زندگی میں ایک ذرے برابر کوئی بھی نقصان کسی کو نہیں ہوا. بالکل بے فکر رہیں. اور اس کے ریزن یہ بھی ہوتی ہے کہ جب ہم ہیلنگ لیتے ہیں تو بلڈ سرکولیشن جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے، اور اگر ہم اس کے دوران سو جاتے ہیں تو وہ اوپر آتا ہے بلڈ، تو اس وجہ سے تھوڑی سی نارمل ہوتا ہے، تو اس وجہ سے تھوڑا سا ہوتا ہے، لیکن اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں. بس اگر کوئی اور کوشچن نہیں ہے تو پلیز آپ فنش کریں. ڈاکٹر صاحب آپ ایکسپیرینس ہی ہیں. ٹھیک ہے، اچھا ایکسپیرینس ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ڈھیر ساری خوشیاں دے. بعد میں میں پڑھوں گا آپ لوگوں کے ایکسپیرینس. اپنا خیال رکھیں، ملیں گے اگلے پروگرام میں کسی اچھی ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.